इमाम को पुकारो, उनके ज़हूर में ताजील के लिए दुआ करो। ओ भाइयों, खुदा के वास्ते शीयत को समझो, शीयत को समझो। ऐसा ना हो मैं जुलूस में खड़े होकर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज 10 मुहर्रम शरीफ की तारीख है। आज की तारीख कोई पोशीदा नहीं, आज की तारीख के वाकयात हर कोई जानता है कि 10 मुहर्रम शरीफ को इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को करबला के मैदान में शहीद किया गया था। और यह भी बात कोई पोशीदा नहीं कि इस्लाम के अंदर 3 दिन से ज्यादा गम मनाना जायज नहीं। इमाम हुसैन, पहली बात तो ये मेरा ईमान कामिल कि मेरा हुसैन जिंदा है। और जो मेरे भाई मनगढ़ंत रिवायतें बयान की जाती हैं, जो अवाम को रुलाने की कोशिश की जाती है और रुलाया जाता है अवाम को बैठाकर, कहते हैं कि रो, इमाम हुसैन के नाम पर आज रोने का दिन है। ये झूठ सांस पैसे की बड़ी बड़ी रकम लेकर झूठी रिवायतें बयान कर अवाम को रुलाकर कोई फायदा नहीं, बल्कि इमाम हुसैन के पैगाम को आम करना चाहिए। इमाम हुसैन ने करबला के मैदान में शहादत का जाम नोश किया तो एक पैगाम दिया था तमाम उम्मत मोहम्मदिया को। उस पैगाम को तो कोई बताने की बात नहीं करता, बल्कि रुलाने की बात करता है। और जो शिया लोग इमाम हुसैन के नाम पर मातम करते, नोहा पढ़ते, सीना कूदी करते, अपने आप को तकलीफ में डालते हैं, उनकी पोल उनके एक शिया ने खोल दी। उनकी जो गलत बयानी थी उसके बारे में एक शिया ने ही खोल दी। ये पैसा लेकर क्या करते हैं, कैसी गलत रिवायतें मनगढ़ंत बयान करते, लोगों को रुलाने का काम करते हैं, कितने गलत काम करते हैं, ये सारी बात एक शिया ने खोल दी। पहले मैं अपनी जबान से ना कहूं, बल्कि खुद इस शिया की जबान से सुन लीजिएगा इनकी खामियां कितनी है। ये लोग किस तरीके से इमाम हुसैन को मानते, अवाम को कैसे धोखा देते हैं, तो इसी शिया की जबान से पहले इसको सुन लीजिए। अलैहिस्सलाम गैबत में अपने शियों के अमाल देखकर गमज़दा हैं और रो रहे हैं। हमारे अमालों पर तारीख में हमारे 2 इमाम शियों के अमालों पर गमज़दा हुए हैं। यहां तक सुना है कि खून के आंसू रोए हैं। पहला इमाम सज्जाद, जो कूफियों की खामोशी पे बहुत दुखी हुआ, और दूसरा हमारा 12वां आका जो गैबत में है और दुखी है अपने मानने वालों से। भाइयों गौर करो, मेरी नजर में 4 काम ऐसे हैं हमारे जिनकी वजह से हमारा इमाम दुखी है। पहला काम, मेंबर हुसैन पर बेदीन, बेनमाजी, बंदरों की तरह हरकतें करने वाले, अनपढ़, जाहल, खूने हुसैन की तिजारत करने वाले, ये लोग मेंबर हुसैन पर आ गए हैं। जो इस अहल नहीं है, इनको शर्म नहीं आती कि मेंबर हुसैन इसलिए नहीं कि झूठी तफसीर बयान की जाए, ज़ईफ रवायतें बयान की जाए। ये हमारे जाकर, ये अल्लामे जो लोगों से तकरीर लिखवा कर पढ़ते हैं, खुद अनपढ़ हैं, और ये हमारे जाकर, इनको जाकर नहीं कहना भैया, ये गवैये हैं, गवैये। 4 छोटे गवैयों को लेकर मेंबर हुसैन पर आ जाते हैं। शर्म करो। और करते क्या है, फिल्मी गानों की तर्ज पर अहले बैत के फजाइल और फिल्मी गानों की तर्ज पर अहले बैत के मुसाहिब पढ़ते हैं। इनकी वजह से इमाम गमज़दा है। और दूसरे वो लोग जो ऐसे बदकार, बेदीन और जाहलों को मजलिस की दावत देते हैं। ओ भाइयों, ये जो सहूलतकार है, ये इनके साथ मुजरम है। वो जैसे कहावत है
کہ شراب پینے والا بھی لانتی ہے، جو لا کے دے وہ بھی لانتی ہے. تو یہ لوگ دوسرے ہیں. اور تیسرے سب سے اہم یہ بات ہم نے سوچنی ہے، یہ تیسرے لوگ یہ ہم ہیں، سامعین ہیں، جو ایسے بے غیرت لوگوں کی مجلس میں جاتے ہیں اور انہیں داد دیتے ہیں. بھائیو یوٹیوب بھرا پڑا ہے اس ویڈیو سے، ان جیسی کئی ویڈیو سے، کہ ابھی ذاکر نے صرف گویے نے آ کی ہے اور لوگ اٹھ اٹھ کے اس کو داد دیتے ہیں. اور جاہلو، امام حسین کی مظلومیت کوئی کم ہے کہ مصنوعی اور من گھڑت روایت کا سہارا لیتے ہو صرف رلانے کے لیے، اپنی مجلس کو علمان پرسا کہلوانے کے لیے. جاہل اور پیٹوں کے ذریعے مجلس میں کھڑے ہو کر منہ پیٹتے ہو. شرم کرو. امام حسین اور جناب تو آپ نے ان کے بیان یہ کوئی شیعہ کی جماعت سے ہی لگتے ہیں، ان کی آواز بالکل دل سے نکلتی ہے، اور جو آواز دل سے نکلتی ہے وہ اثر رکھتی ہے. یہ کوئی مصنوعی اور بناوٹی آواز نکال کر نہیں، بلکہ یہ واقعی اپنے دل کا درد بیان کرتے ہیں. انہوں نے آج ایک حقیقت بیان کی، کیونکہ انہوں نے جو معلوم چلا کہ شیعہ کے جتنے مولوی ہیں یہ اکثر یہ غلط من گھڑت روایتیں بیان کر کر عوام کو بیوقوف بناتے ہیں. لیکن یاد رکھو، امام حسین کی شان وہ ہے کہ اگر تم غلط روایتیں بیان کرو گے امام حسین کی شان میں، تو جس طریقے سے تم اپنے آپ کو آج بھی مارتے ہو، سینہ کوڑتے ہو، قیامت تک تم سینے کوڑتے رہو گے، اپنے آپ کو مارتے رہو گے. یہ سزا ملے ہے تمہیں امام حسین کی طرف سے، آقا حسین کی طرف سے تمہیں سزا مل رہی ہے کہ تم اپنے سینے کو چاک کرتے ہو، تم اپنے ہاتھوں کو، اپنے سینے کو کاٹتے ہو، بلیڈ چھری سے خون اپنے آپ کو لہو لہان کرتے ہو. یہ سب حسین، آقا حسین پاک کی طرف سے تمہاری یہ سزا ہے. آج ایک شیعہ بھائی نے ان کی حقیقت کھول دی کہ یہ اندر سے کتنے کھوکھلا اور دل کتنے سیاہ ہے. ایک بات یاد رکھو، یہ اکثر روایتیں غلط بیان کرتے ہیں، کچھ ایسے ہیں جو روایتیں صحیح بیان کرتے ہیں. سب کو نہیں کہتا، بعض سے شیعہ ایسے ہیں جو بڑھیا روایتیں کہہ کے بیان کرتے ہیں، لیکن بہت سے ایسی من گھڑت روایتیں بیان کرتے ہیں جس کا کوئی ثبوت نہیں، کوئی سند نہیں، اور عوام کو رلانے کے لیے، صرف بڑی رقم حاصل کرنے کے لیے. یہ سب باتیں سن کر امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کوئی چیز پوشیدہ نہیں. میرا ایمان ہے کہ میرا امام سب جانتا ہے. امام حسین جب ان غلط من گھڑت روایتوں کو سنتے ہوں گے تو امام حسین ان سے خوش نہیں ہوتے ہوں گے، کیونکہ میرے حسین نے سچ بولنے کی خاطر کربلا میں پیغام دیا، اپنے بچوں کٹوا دیا. صرف حق اور سچ کی بنیاد پر امام حسین نے شہادت کا جام نوش کر کے بتا دیا کہ دنیا میں سچائیت کا دامن کبھی مت چھوڑنا، غلط کا ساتھ مت دینا، چاہے تمہاری جان کیوں نہ چلی جائے. امام حسین نے شہادت تو پسند کر لی، اپنے بیٹے کو قربان کر دیا، اپنے گھر کے بچوں کو شہید کر دیا، مگر جھوٹ اور ناحق کا ساتھ امام حسین نے نہیں دیا. مگر آج امام حسین کا ماننے والے، دعویٰ کرنے والے جھوٹ کا ساتھ لے کر عوام کو گمراہ کرنے پر لگے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے، بہت ڈھیر ہدایت دے. اللہ ہمیں بھی ہدایت دے، ہم سب کو عقل سلیم عطا فرمائے. اور واقعی ان بابا نے جو بات بیان کی بالکل صحیح بیان کی، بالکل صحیح. انہوں نے کہا کہ یہ لوگ کس طریقے سے اپنی روزی روٹی چلانے کی خاطر بڑی رقم حاصل کرتے ہیں. امام حسین بھی، آقا حسین بھی ان سے خوش نہیں ہوں گے، کیونکہ یہ غلط روایتیں بیان کرتے ہیں. اور واقعی جو غلط روایت بیان کرے گا تو آقا حسین ان سے خوش نہیں ہوں گے.